شروع کرو اگر تو سارے دوست توجہ نال بیٹھے ہو تے میں ٹک ٹکا دی تاڑی مارو سب تو پہلے تو شکریہ اسما درشن دستی خوشی دے موقع تے اساں چیز کو یاد رکھے نے اساں بھی حاضر تھایا تے ایک کتا ہوں تو بعد پیچھے مذاقیہ چیزاں کوہے تور تو لتھیاں کھیں تیڑے ہجارے چ تھکیاں کھیں روندے روندے تھی گیا حسن بیا ہی نہیں تھی دیا رتیاں کھیں مہربانی سے کیا بات ہے اے کی دکھنے شروع کروں ایک کمان دا موسم آتا ہے ایک شاری پہ گیا کمان دے بلی کمان کھاواں کمان دا موسم ہے ہوں شاری کمان دے پہ گیا ہوں شاری آپ پیا دے دو چار گنے بن گنا بلا آپ پیا گنا سات اٹھ بن گئے بلا آپ پیا کے سات اٹھ گنے بن گنا بلا آپ پیا گنا دا بارہ بن گئے بنے دے بھی نال نال وا تاپ پیا کے دا بارہ بن گنا نہ کہ پندرہ سولہ بن گئے بلا آپ پا کے پندرہ سولہ بن گنا نہ تری پینتری بن گئے تو گنجڑا تھی گئے چاہتا تو گیا جٹ جو ولیا ہوں تو ہاں مانا نکتا گیا وگے کو ولا دیتا پیا اتھا ہی چا پرات سٹی سی گھر والا دال پی کبڑی چ مر کیوں پہ کبڑی نہیں آخ جب گنے تروڑ گئے اچھا ہوں آخ ہفتہ ہوں آخ کھوسی جرا ریڑا باہر گئے ہفتے کے بعد جٹ نماز اتھا ہی پڑھی ہے ہوں جٹ وات آ گئے وہ شاری وات ہے ہوں تھو پہ شروع کریں دے تری پینتری گنے بن گنا پر شاری آپ پیا کہ نہ تری چالی پینتالی بن گئے وات آپ پیا کہ چالی پینتالی بن گنا وات آپ پیا کہ نہ پنجا سٹھ بن گئے جی تک پنجا سٹھ بن گئی میں گنڈڑی چاول پر جٹ میں تو خود کے گنے سیر دیتے یہ ڈٹھس گیتی گئے سیدھی نہر نہ لئی ہوں جٹ پہ آ کے دو چار گٹکیاں دے گی نا بلا جا ٹاپ پیا کے سات اٹھ دے گئے گٹکیا نال گیتی گئے سی وات کٹے بس دہ بارہ گٹکیا دے گی نا وا جا ٹاپ پیا کے پندرہ بھی دے گئے گٹکیا صحیح مکسن وا تاپ پیا کے پندرہ بھی گٹکیا دے گی نا نہ چالی پینتالی دے گئے وا تاپ پیا کے پنجا سٹھ گٹکی دے گی نا نہ چالی ستر دے گئے اور جڑے کٹھے سوندا تے جڑے رتے لالا نے آنو کے دے حالو کے میں بالے کھٹ کے سانجی میں بہن پر نہیں کوئی نہ پرنا ایویں گشت ودی پلیس قبرستان پوجن تے سات اٹھ بندے جوا کھیت دے بیٹھے ہن ہوں منشی کو آکھے وانو انہوں کو واٹھا او جو گائن واٹھن سات اٹھ بندے آنو آکھے نا لکھوا آنو آکھے اللہ باش کو آکھے والد آنو آکھے والد باری آنو آکھے تیرا نا آنو آکھے اللہ دیوایا والد آنو آکھے والد باری چھتری جگہ پوچھنا وہاں تیرا نا وہاں کے بشکا والد باری اور پنج میں پوچھنا تیرا نا وہاں کے نبلا والد باری اور چھ میں پوچھنا تیرا نا وہاں کے مائیں خود باری ہاں وہاں کے مر کیوں پتر پورا گاروان مر رہو اتنا کیا کرنا بیٹھا اس تو بعد بلا میں قبرستان بندہ بیٹھا رات بارہ بجے نشا کریں تھا نشائیا اتوں جو پولیس کا ڈالا ون پہ دھام تو قبر دے ویچ ون ڈٹے پولیس والے کہ جنس اتنا کیا کریں دے بیٹھو وہاں کہ اصل فاتحہ پڑھانا ہے رات دیں چی ویلے اچھا ڈی کا کام کروں فاتحہ پڑھوں وہاں کہ کئی کو فاتحہ پڑھانی وہاں کہ میں اپنے پیو کو فاتحہ پڑھنا ہے یہ پولیس والا گئے تو نظر پی نکے بال کی قبر ہے وہاں کہ نکے بال کی قبر ہے ابا جو بچپن فوتی گیا ایویں ایک ڈرائیور بس چلائی وا شگل میلا لگا پائے ایویں ایک ڈرائیور بس چلائی وا تو نال ان حرکتی بیٹھا چوہر مائیں والی کار ہوں ڈرائیور بس چلائی وا توجہ کرے سو پاپڑی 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 پا اتھے جو پجے چوہر آ کے اما مانجو ویا ابا سان ہو ویا میں انہیں کٹا ہوا ڈرائیور آ تو مرام تو چپ کر میری توجہ تو ایڈو تھی وی وت بس کو دگی رکھے سے چوہر چپ کر بیٹھے وت لازا خان گیا وت چوہر ابا ڈان ہوا اما گہوں ہوا میں انہیں گابا ہوا ڈرائیور صاحب ناراض نہ تھی اس تھوڑی دیر بعد وات چوہر چپ کر بیٹھے تھوڑی دیر بعد کچھ بس گئی ہے چوہر وات اما لیلا ہوا اما لیلی ہوا ابا لیلا ہوا میں انہیں چھیلا ہوا آخر تو مرا ہوں چپ کر بھو ڈرائیور پچی تھا بیٹھا میں کہ ماں تیری کنجری ہوا پیو تیرا کنجر ہوا چوہر کیسا پیچھے ڈرائیور ہوا ڈرائیور تھا یہ جڑا میں ایک مولے کو جلیبیاں کا ختم آ گئے مولے کو جلیبے کا ختم آ گئے مولی شو تو آخی کن نبی نہ ہا ہوں آخ میں کو کیویں پتہ لگ سی لوگ کیویں جلیبیاں چھکی وے
نال ایک شاگرد تیار کیتا کہ جڑے پہلی جلیبی شروع تھی تو میں کو موڈا ماری میں سمجھ ویسا پہلی جلیبی شروع تھی گئی جڑے دوجی جلیبی شروع تھی دو موڈا ماری میں سمجھ ویسا دوجی جلیبی شروع تھی گئی تریجی جلیبی شروع ترائے موڈے ماری جتنی تیزی نال لوگ جلیبیاں کھاندا اوی تو موڈے ماری میں بس مار ہی نہیں کھاندے ختم والے جاتے پہنچ گئے مولی پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ تک جو پڑھے چور جو سیدھا تھی مولی کو منڈا لگ پائے۔